अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप लोग साइडों में बैठे हैं, सामने आ जाएं, यूं थोड़ा सा और आगे, ताकि कुछ टेलीविजन में भी नज़र आए। आज की मजलिस में ये मशवरा हुआ है कि होम्योपैथिक के मुतालिक जो मैं अब तक बातें करता रहा हूँ उसमें लोग काफ़ी दिलचस्पी ले रहे हैं और इस क्लास को अब सबकन आगे बढ़ाना चाहिए। इसलिए आज का मौजू यही रहेगा। सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि गुज़श्ता जो गुफ्तगू हुई है इस सिलसिले में, उसमें कोई सवाल ज़हनों में उभरा हो, कोई बात पैदा हुई हो जो आप खुसूसियत से पसंद करें कि मैं उस पर ज़्यादा रोशनी डालूँ। आप में से बहुत से सुन चुके हैं ना ये खिताबात जो होम्योपैथी से मुतल्लिक थे। एक सवाल है। हाँ जी, क्या पहले तो ये बताइए कि आपके नज़रिए का क्या हाल है। कुछ ठीक हो गया कुछ है? ठीक हो गया है? हाँ जी। हाँ, जी। क्या खाया था आपने? तो उसका नाम है, मुझे याद नहीं। खाना नहीं पूछ रहा, जी खाने की बात नहीं कर रहा, होम्योपैथिक दवा क्या खाई जी, थी? वही ना, उसका नाम नहीं याद। अच्छा अच्छा, इन्फ्लुएंजिनम, बेसिलिनम और नेक्ट्रेमोर 200 मिला के दी थी। जी। 2 खुराक खा चुके हैं आप? 3। 3? अच्छा। जी। हाँ, इसको ज़्यादा नहीं खाना अब, और अच्छा नेट्रेमोर अगर ज़्यादा खाई जाए बाज़ दफ़ा वो उसका उल्टा असर पड़ जाता है। अच्छा अच्छा, फरमाइए अब। हाँ जी, जी, सवाल ये था खुश्क तो हुआ लग रहा है नज़ला। जी खुश्क तो हुआ है? थोड़ा सा हाँ, पहले थे। अच्छा हाँ जी। अच्छा अच्छा। सवाल ये है कि क्या खून के कैंसर की मुख्तलिफ अकसाम होती हैं और क्या होम्योपैथी से उनका इलाज मुमकिन है? आपने तो बहुत आगे का सवाल कर दिया है। खून के कैंसर की बात, अभी तो इब्तदाई अलिफ बे जीम भी पढ़ानी है। अच्छा। दूसरी ये है कि खून का कैंसर हो या कोई भी चीज़ हो, इलाज हर चीज़ का मुमकिन है। ये तो एक बुनियादी उसूल है। सवाल ये होना चाहिए कि क्या आपके इल्म में कोई ऐसी बात है, हाँ, कोई ऐसा तजुर्बा है कि खून का कैंसर भी ठीक हो गया हो? नहीं नहीं, मेरी फैमिली में एक नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ आपको ये सवाल करना चाहिए। अच्छा। इलाज तो हर चीज़ का है दुनिया में। बहुत से इलाज हैं जो इंसान को मालूम नहीं थे, अब हो चुके हैं। आज से कुछ अर्सा पहले ट्यूबरक्लोसिस का लगता था कोई इलाज नहीं है, लेकिन अब खुदा के फजल से एलोपैथिक में एक ऐसा इलाज दरियाफ्त हो चुका है जिसको वो कहते हैं कि यकीनी है। यकीनी भी कोई चीज़ नहीं होती, मगर जिस हद तक मुमकिन है उसे यकीनी कहा जा सकता है। तो इस तरह लाइल्मी इल्म में तब्दील होती जा रही है और बहुत से इलाज जो पहले दरियाफ्त नहीं हुए थे अब हो रहे हैं। इसी तरह होम्योपैथिक तजर्बे में कई नई चीज़ें आती चली जा रही हैं। कुछ नई दवाएं भी बन रही हैं, मगर पुरानी दवाओं के तजर्बे वसी हो रहे हैं। जहाँ तक ब्लड कैंसर का ताल्लुक है, अल्लाह ताला के फजल के साथ मेरे इल्म में है बहुत से ऐसे मरीज़ जिनका बज़ाहिर कोई इलाज नहीं था, वो बिल्कुल ठीक ठाक हो गए खुदा के फजल से। एक हमारी अतारा सदीक़ा नासिर ने एक दफ़ा, आगाज़ी की बात है 1982 में किसी वक्त, मुझे बताया कि उनकी एक अजीज़ा हैं जो बहुत परेशान हालत में रावलपिंडी से पहुंची हैं और उनकी हमशीरा या किसी अजीज़ा को ब्लड कैंसर है जो पहले लाहौर में तजवीज़ हुआ और फिर उस पर तहकीक हुई तो साबित हुआ कि कैंसर ही है। फिर उनको रावलपिंडी ले गए, वहाँ जो भी लेबॉरेटरीज़ थी उन्होंने फिर इस तशख़ीस को दुरुस्त करार दिया कि बिल्कुल है, ब्लड कैंसर है। चुनांचे वो दुआ के लिए आए थे कि उनको इंग्लिस्तान ले जाना है, वहाँ शायद कुछ इलाज हो जाए। मैंने उनसे कहा कि आप शौक़ से लेके जाएं, लेकिन अभी कुछ वक्त लगेगा, वहाँ भी टेस्ट होते रहते हैं, कम से कम 1 महीना तो लग जाता है। तो ये दवा जो है ये आप उनको शुरू करवा दें। होम्योपैथिक दवा एक जहन में आई जो मैंने तजवीज़ कर दी। अब वो दवा शुरू कर दी, इंग्लिस्तान पहुँचे, टेस्ट होने से पहले ही वो तकरीबन 1 महीना गुजर चुका था। यानी टेस्ट तो बाद में शुरू, उसने भी वक्त लेना था, लेकिन ये मैं उससे पहले कह रहा हूँ, महीना गुजर चुका था।
जब टेस्ट करवाए तो डॉक्टरों ने कहा कोई कैंसर नहीं है। उन्होंने कहा ये तो कैंसर का केस है, देखें लाहौर से लेबॉरेटरी ने टेस्ट किया, पिंडी से लेबॉरेटरी ने टेस्ट किया। उन्होंने कहा बेशक किया होगा, या फिर या वो मरीज़ा नहीं है ये, या इसको कोई कैंसर नहीं है। कंप्लीटली 100% डिक्लेयर्ड फिट विदाउट एनी ट्रेस ऑफ ब्लड कैंसर। तो अब अल्लाह के फजल से मेरा ख्याल है ठीक ठाक होंगी, जिंदा होंगी। लेकिन अब तारा सिद्दीक़ा नासिर भी सुन रही होंगी तो शायद वो मुझे लिख दें उस बच्ची का अब क्या हाल है। लेकिन दोबारा मेरे पास उसका केस फिर आया नहीं। तो इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि अगर तशख़ीस दुरुस्त हो तो नाम बीमारी का कुछ भी हो, जिस्म को अल्लाह ताला ने ये सलाहियत बख्शी है कि हर बीमारी का मुकाबला खुद कर सकता है। और ये तो एक मुसलमा अमर है, इस बारे में तो शक ही कोई नहीं। तमाम डॉक्टर खा किसी तिब से ताल्लुक़ रखते हों, ये मानते हैं कि बसा औक़ात जिस्म अज खुद ऐसी ऐसी बीमारियों का इलाज कर लेता है जिन बीमारियों का कोई इलाज उनके इल्म में नहीं होता। ठीक है जी, तो इन नुस्खों का इश्तिहार क्यों नहीं किया जाता फिर? नहीं, इश्तिहारबाजी नहीं करनी बिल्कुल। इश्तिहार इसलिए कि हर मरीज़ का मिजाज अलग अलग होता है, और होम्योपैथिक में ज़रूरी नहीं कि एक नुस्खा हर एक पर बराबर काम करे। मैं जो नुस्खे तजवीज़ करता हूँ और बहुत से दूसरे दोस्त फ़ायदा उठाते हैं, उनमें एक बात मैं वजाहत कर देता हूँ कि उम्मीद है कि अक्सर केसेस में ये फ़ायदा देगा। लेकिन बाज़ दफ़ा मुल्क बदलने से नुस्खे बदल जाते हैं, तबीयतें बदलने से, लोगों की तबीयतें मुख्तलिफ हैं, नुस्खे बदल जाते हैं। बाज़ दफ़ा एक एपिडेमिक, एक बीमारी की वबा फैली हुई हो, उसके लिए एक नुस्खा काम कर रहा है, उसी बीमारी की वबा फैले दूसरी दफ़ा किसी और वक्त में, तो वो नुस्खा काम नहीं करता। तो इसलिए मैं बहुत तब्दीलियाँ करता रहता हूँ हस्ब हालात। लेकिन जो इब्तदा में होम्योपैथिक में दिलचस्पी लेते हैं, ऐसे आगाज़ करने वालों की खातिर, ताकि उनको कुछ सहूलत हो जाए, कुछ वो आँखों से अपने मुशाहदा कर लें कि हाँ शफा है, मैं नुस्खे भी तकसीम कर देता हूँ और बसाव का बता भी देता हूँ। इसलिए और कोई बात करनी है या आप शुरू करें क्लास? हैं, शुरू कर दें फिर? अच्छा, आज मेरा ख्याल है कि जो दवाएं आम तौर पर इस्तेमाल होती हैं होम्योपैथिक में, उनके मुतल्लिक मैं आगाज़ से आपको बताऊं कि वो क्या दवा, उनकी नौइयत क्या है, ज़्यादातर किन मौक़ों पर इस्तेमाल होती हैं, उनका मिजाज क्या है। और ऐसी दवाएं तकरीबन 100-150 होंगी जिनको अगर आप अच्छी तरह समझ लें, उन पर अबूर हासिल कर लें, तो रोज़मर्रा की अक्सर बीमारियों में आपको खुदा के फजल से किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आगाज़ होता है एकोनाइट से। एकोनाइट को उर्दू में गालिबन कुचला कहते हैं, और या नक्समामी को कुचला कहते हैं। एकोनाइट को मीठा तेलिया, हाँ मीठा तेलिया कहते हैं इसको। बाहर एकोनाइट नाम से मशहूर है। इसकी मुख्तलिफ़ किस्में हैं, लेकिन एकोनाइट नेपोलिटन या इस किस्म का नाम है एन। ये वो चीज़ है जो अक्सर इस्तेमाल होती है। अब जब एकोनाइट कहते हैं तो जहन में सबके यही आता है और यही दवा मिलती है। एकोनाइट एक जहर है जिसका इंसानी जिस्म पर मुख्तलिफ़ हिस्सों पर असर पड़ता है, और वो असर बाज़ डॉक्टरों ने एकोनाइट के इस्तेमाल से ख़ुद मुअय्यन किया है। इसको कहते हैं प्रूविंग, एक दवाई का प्रूफ करना। ये एक तरीक़ा है जो हनेमन ने ख़ुद ईजाद किया था, और उसका ख्याल था कि जब तक हम हर जहर को अपने ऊपर इस्तेमाल करके बहुत बारीक नज़र से उसके असरात का मुशाहदा न कर लें, उस वक्त तक हम ये नहीं कह सकते कि किन बीमारियों में ये मुफीद होगा और किन शराइत के साथ ये मुफीद होगा। तो प्रूविंग में उन्होंने बहुत कुर्बानी दी, और उनके साथ और भी बहुत से शागिर्द थे या दोस्त थे जिन्होंने उसमें हिस्सा लिया। प्रूविंग का तरीक़ा ये नहीं था कि एकोनाइट को या और किसी जहर को
خالص حالت میں اسی طرح دے دیں. ان کا یہ نظریہ تھا کہ اگر ہومیوپیتھک ڈوز میں بھی ایک دوائی کو بار بار دیا جائے جبکہ اس کی ضرورت نہ ہو تو جسم اس بار بار کی چوٹ سے مروب ہو جاتا ہے اور بجائے اس کے کہ وہ رد عمل دکھائے وہ اس سے مغلوب ہو جاتا ہے. اس سے پھر اس میں علامتیں ظاہر ہوتی ہیں لیکن اتنی خطرناک نہیں ہوتی کہ وہ جسم کو مار دیں یا انسان کو گہرے نقصان پہنچائیں، بلکہ وہ عارضی ہوتی ہیں کیونکہ یہ جو طریق ہے پروونگ کا یہ خالص زہر سے نہیں بلکہ زہر کی عکسی حالت یعنی ہومیوپیتھک حالت سے پروونگ کی جاتی ہے، اس لیے ہلکی رہتی ہے. بہرحال یہ پروونگ کا لفظ جب بھی کبھی آئے گا کہ فلاں پروف، اس سے مراد یہ ہوتی ہے. آپ کتابوں میں پڑھیں گے، یہ بھی میں آپ کو سمجھا دوں کیا مراد ہے. ایکونائٹ نے جو اثرات دکھائے ہیں ان میں سب سے نمایاں اثر یہ ہے کہ ایکونائٹ کا مریض کسی بیماری کی بیماری میں مبتلا ہو سخت خوف زدہ ہوتا ہے اور اس کے طبیعت میں بے حد بے چینی نہیں، خوف پایا جاتا ہے کہ میں مر جاؤں گا یا بیماری ایسی خطرناک ہے کہ اب مجھے چھوڑے گی نہیں. یہ خوف جو ہے وہ اچانک آتا ہے اور بیماری بھی اچانک آتی ہے. بعض خوف ہیں جو لمبی بیماریوں کے نتیجے میں آہستہ آہستہ پیدا ہوتے ہیں. ایکونائٹ لمبی بیماریوں والی دوا نہیں ہے. یہ جب اثر دکھائے گی تو فوراً بیماری پیدا کرے گی. مثلا سردی میں آپ باہر نکلے ہیں، نمونیا ہوا ہے، اچانک بیمار ہوا ہے آدمی اور اس کے ساتھ ہی یہ خوف کہ بس اب میں مر گیا، ایسی خطرناک بیماری ہو گئی ہے کہ میں بچ نہیں سکتا. یہ دو باتیں اگر اکٹھی ہوں، بیماری اچانک آئے اور خوف کی حالت ہو، تو اس وقت ایکونائٹ سب سے پہلے دماغ میں آتا ہے. لیکن کچھ اور بھی اس کی علامتیں ہیں. ایکونائٹ زیادہ خشک موسم میں اور ٹھنڈے موسم میں اثر دکھاتا ہے. اس لیے اگر خشک سردی ہو اور اچانک سردی لگ جائے، اس سے پیدا ہونے والی کوئی بھی بیماری ہو، اسے ایکونائٹ فائدہ بخشتا ہے. یہ اس کا بنیادی مزاج ہے جس سے پیش نظر رکھنا چاہیے. لیکن جب انسان تجربہ کرتا ہے تو تجربے میں اور بھی باتیں آتی ہیں. اس سے پھر یہ دوا جو ہے صرف اس پروونگ کی حد تک محدود نہیں رہتی بلکہ اس کا اثر عام ہو جاتا ہے، اس کا فائدہ عام ہو جاتا ہے. مثلا میں نے تجربہ کیا ہے کہ ایکونائٹ لازم نہیں ہے کہ خشک سردی سے تعلق رکھتا ہو. ہر بیماری کے آغاز میں اگر شروع میں ایکونائٹ دے دیا جائے تو اس میں ایک خاص یہ خوبی پائی جاتی ہے کہ بیماری اگر شروع ہوئی ہو اور جسم پہ قبضہ نہ کیا ہو تو ایکونائٹ کے رد عمل میں جسم اس بیماری پہ قبضہ کر لیتا ہے اور اسے مغلوب کر لیتا ہے. اسی طرح بعض دوائیں ایسی ہیں جن کا گیلے موسم سے، مرطوب موسم سے تعلق ہے اور بظاہر اس خشک موسم والی دوا کا اس گیلے موسم والی دوا سے کوئی جوڑ نہیں ہونا چاہیے. لیکن کتابوں میں آپ یہی پڑھیں گے کہ رسٹاکس مثلا ایک دوا ہے جس کا گیلے موسم سے تعلق ہے اور ہر چیز جو بھیگنے سے زیادہ ہو، ہر وہ بیماری جو مثلا جلدی بیماری جو پانی لگنے سے بھڑک اٹھے، اس بیماری میں رسٹاکس کام آتی ہے. لیکن میرے تجربے میں یہ بات ہے کہ اگر ایکونائٹ اور رسٹاکس دونوں کو ملا کر دیا جائے 200 میں تو صرف عام بیماریاں نہیں بلکہ یعنی آغاز کی بیماریاں نہیں بلکہ کچھ آگے بڑھی ہوئی بیماریاں بھی اس سے کنٹرول میں آتی ہیں. اور میرے نزدیک یہ عام ایسپرین کا بہترین بدل ہے. مثلا کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں جسم ٹوٹ رہا ہے اور بخار کسی کیفیت ہے، بلکہ کچھ بخار آ بھی لیتا ہے، آدمی کو پکڑ بھی لیتا ہے. ابھی ہم پرسوں 3 دن کی بات ہے، پرسوں نہیں، ہمارے میجر صاحب سائیکلنگ پہ ہمارے ساتھ گئے. بڑی سخت بارش ہو رہی تھی، کافی سردی تھی
اور ہم بھی بھیگے، میرے ساتھ بھی بھیگ گئے۔ دوسرے دن صبح اشفاق صاحب نے نماز کے بعد مجھے خبر دی کہ بڑی فکر والی بات ہے، میرے صاحب کو بخار ہو گیا ہے اور جسم درد کر رہا ہے اور کافی حالت خراب ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ آپ گھبرائیں نہیں، ان کو یہ دوا دیں، ایکونائٹ رسٹاکس 200 میں اور برایونی اور آرنیکا 200 ملا کر باری باری 2-3 خوراکیں اس طرح دے دیں باری باری، اور تھوڑے وقفے سے دیں، نصف گھنٹے کے قریب وقفے سے۔ خیر یہ لے گئے دوا۔ صبح جب میں دفتر گیا ہوں تو میرے ساتھ ڈیوٹی پہ کھڑے تھے۔ میں نے کہا کیا ہوا ہے آپ کو، آپ تو بڑے صاحب بیمار تھے؟ کہ دوائی میں جو دی تھی آپ نے، اس کے بعد وہ چند خوراکیں کھانے سے بالکل ٹھیک ٹھاک، بیماری کا پتہ ہی نہیں لگا کہاں گئی، اور اس کے بعد اب تک وہ اسی طرح ڈیوٹی دے رہے ہیں، کوئی بیماری پھر دوبارہ واپس نہیں آئی۔ تو اس کو ایکونائٹ رسٹاکس کو میں عموماً ایسپرین، ہومیوپیتھک ایسپرین کہا کرتا ہوں، کیونکہ فوراً اثر دکھاتی ہے اللہ کے فضل سے۔ اور یہ جو نسخہ ہے ایکونائٹ رسٹاکس برایونی آرنے کا، یہ میں نے لمبے تجربے کے بعد نکالا ہے۔ اس کا انتڑیوں سے بھی تعلق ہے، لنگز کے ساتھ بھی بہت تعلق ہے، اور میادی بخاروں سے بھی تعلق ہے، ملیریا سے اس کا گہرا تعلق ہے۔ بس اگر ملیریا کسی کو ہو، چونکہ اس وقت آغاز میں کیفیت یہی ہوتی ہے جو سیپٹک بخاروں کی، یعنی پرسوتی بخاروں کی اور ملیریا کی آغاز کی کیفیت ملتی جلتی ہے، جسم ٹوٹ رہا ہے، جھرجھری سی آ رہی ہے، سردی سے لگتی ہے، کھانے کو دل نہیں چاہتا، طبیعت بدمزہ ہو جاتی ہے۔ ایسی صورت میں اگر ایکونائٹ رسٹاکس میں لا کر 200 میں 200 طاقت میں، اور برایونیا اور آرنیکا 200 طاقت میں ملا کر باری باری دیں، تو 2-3 خوراکوں میں بالکل مرض کا نشان بھی نہیں رہتا۔ لیکن یاد رکھیں کہ یہ جو میں نے کہا نشان بھی نہیں رہتا، یہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہے، ایسا عموماً دیکھنے میں آتا ہے، مگر بسا اوقات بیماری اور نوعیت کی ہوتی ہے، وہ نہیں پیچھا چھوڑتی۔ بعض دفعہ فلو کا آغاز ہو تو یہ دوائیں کام نہیں کرتی، خاص طور پر فلو میں نے زیادہ ان کو ناکام ہوتے دیکھا ہے۔ اگر بہت جلدی دے دی جائیں تو ٹھیک ہے، لیکن ذرا دیر ہو جائے فلو میں تو پھر وہ ان دواؤں سے قابو نہیں آتا، پھر دوسری دوائیں استعمال کرنی پڑتی ہیں۔ تو بات ایکونائٹ کی ہو رہی ہے اصل میں، اس کے ذکر میں یہ ساری باتیں دوسری چلی ہیں۔ ایکونائٹ کو ہر بیماری کے آغاز میں ہومیوپیتھ دیتے ہیں، اور ہر کتاب میں لکھا ہوگا کہ بیماری کے شروع میں ایکونائٹ دے دو، لیکن ساتھ ہی کتابوں میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ ایکونائٹ کا اصل تعلق خشک سردی کے بخاروں سے یا خشک سردی کے نتیجے میں بڑھنے والی بیماریوں سے ہے، اور زیادہ اثر وہاں دکھائے گا ایکونائٹ جہاں خوف پایا جائے اور جہاں بیماری اچانک حملہ کرے۔ ایسا مریض یا تو مر جاتا ہے، یعنی ایکونائٹ کی علامتیں جس میں پائی جائیں، یا پھر بالکل شفا پا جاتا ہے اور پیچھے لٹکنے والے اثرات نہیں رہتے۔ اس بیماری کو کہتے ہیں حاد، یعنی انگریزی میں اس کو کہتے ہیں ایکیوٹ۔ یہ جو اردو کی کتابیں پڑھنے والے ہیں وہ بھی لفظ حاد پڑھتے ہوں گے۔ حاد کے مقابل پر لفظ ہے مزمن، اور ایکیوٹ کے مقابل پر ہے کرونک۔ تو 2 قسم کی بیماریاں ہیں، ایک ایکیوٹ اور ایک کرونک۔ ایکیوٹ کو حاد یعنی آنے جانے والی، آنن فانن آئیں آنن فانن پیچھا چھوڑ گئیں، اور مزمن جو آہستہ آہستہ جسم میں پیدا ہوتی اور لمبے عرصے تک رہتی ہیں۔ مزمن کی بھی پھر آگے قسمیں ہیں، ایک وہ جیسے ٹائیفائڈ ہے، اس کو ایکیوٹ نہیں کہتے، مگر وہ ایسا مزمن نہیں جیسے سل ہو، ایسا مزمن نہیں ہے جیسے دمہ ہو، بس مزمن میں بھی کچھ تھوڑے عرصے کی رہنے والی ہیں، کچھ بہت لمبا عرصہ جسم سے چمٹ جانے والی ہیں۔ جسم میں جو آہستہ آہستہ تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں، اس سے غدود بن جاتے ہیں، وہ پھول جاتے ہیں، پھر اور بیماریاں کینسر وغیرہ اسی سے آگے بن جاتے ہیں، یہ بھی مزمن بیماریوں میں ہیں۔ تو ایکونائٹ کو حاد دواؤں میں سر فہرست رکھا جاتا ہے،
जिनका असर आया और चला गया। और खौफ की इलामत को याद रखें, जहाँ खौफ साथ होगा वहाँ एकोनाइट बहुत अच्छा असर दिखाती है। लेकिन एकोनाइट में बाज़ और तजारिब भी हैं। मसलन एकोनाइट और बेलाडोना और इसके अलावा एक ज़्यादातर यही दो दवाएं थीं जो मुझे याद हैं। एकोनाइट और बेलाडोना को गुर्दे की दर्द में अगर 1000 ताकत में 15 मिनट के वक्फे से दिया जाए तो बहुत जल्दी फ़ायदा पहुंचता है। ये नुस्खा मैंने हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस रहमहुल्लाह ताला से लिया था। एक दफ़ा शफ़ी अशरफ साहब मरहूम नाज़िर उमूर आमद थे, उनको गुर्दे की तकलीफ़ हुआ करती थी। उन्होंने मुझे बताया कि मैं मिलने गया हुआ था, तो हज़रत मुस्लिम मऊद ने मुझे गुर्दे की दर्द का दौरा हुआ, तो मुझे ये दो दवाएं मंगवा कर दी, एकोनाइट और बेलाडोना, और 1000 ताकत में कहा 15 मिनट के वक्फे से खाओ। 2 खुराकें खाई, मेरी तबीयत ठीक हो गई। मैंने फिर और मरीज़ों पर भी इस्तेमाल की और खुदा के फजल से काफ़ी फ़ायदा पहुंचा। लेकिन आंखें बंद करके नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। बेलाडोना में एक ख़ास इलामत ये पाई जाती है, एकोनाइट की तरह ये भी अचानक आता है, और अगर ठीक हो तो अचानक बीमारी दफ़ा हो जाती है। लेकिन बेलाडोना में खौफ नहीं होता, एक किस्म की गुनूदगी और बेहिसी सी पाई जाती है। एकोनाइट में खौफ होता है। इसलिए चूंकि गुर्दे की अचानक दर्द से में खौफ का उनसर भी पाया जाता है और अचानकपन भी है, इसलिए ये दोनों दवाएं मिलकर अच्छा असर दिखाती हैं। लेकिन एक शर्त है, अगर गुर्दे की दर्द को गर्मी से आराम आता हो तो फिर बेलाडोना कोई फ़ायदा नहीं देगी, क्योंकि बेलाडोना गर्मी से भड़कती है। जब आप किसी हिस्से पे माऊफ हिस्से को गर्म करें तो वहाँ खून दौरा करता है ना, जहाँ जहाँ कोई चोट लगी हो वहाँ टकोर करेंगे तो खून और ज़्यादा दौरा करेगा। फुंसियाँ फोड़े पकाने के लिए आप टकोर करते हैं, और वो जो डॉक्टर या हकीम टकोर का कहते हैं वो इसीलिए है कि जहाँ फुंसी निकल रही है वो पक नहीं रही, उसको बार बार गर्म करेंगे तो वो आहिस्ता आहिस्ता वो खून के दौरे की वजह से पक जाएगी। फिर घुआंजनी का इलाज एक बचपन में हम किया करते थे, फ़ायदा देता था कि उंगली यूँ रगड़ के गर्म करके घुआंजनी पे लगाते रहो, तो बजाय इसके कि 5-6 दिन में पके वो 1-2 दिन के अंदर पक जाती थी। तो पकने के साथ का ताल्लुक दरअसल दौरान खून के तेज़ होने से है। जितना ज़्यादा खून वहाँ पहुँचेगा सूरत के साथ, उतना जल्दी बीमारी के साथ मुकाबला करके उसे मगलूब करेगा। तो बेलाडोना का अपना मिजाज है कि खून किसी हिस्से की तरफ वैसे ही दौड़ पड़ता है और वहाँ इज्तिमा कर जाता है। सर दर्द हो तो सर फटा जाता है दर्द से, और सारे चेहरे पे आप सुर्खी सी देखेंगे, गैर मामूली तनाव पैदा हो जाता है, और हल्की सी चोट से, हल्की सी आवाज़ से भी बहुत ज़्यादा तकलीफ बढ़ जाती है। इसलिए मरीज़ चाहता है कि ज़रा भी कोई आवाज़ पैदा ना हो, कोई शोर ना आए, क्योंकि उससे दौरान खून पहले बढ़ा हुआ होता है, उसमें जब तमब्बुज पैदा हो तो वो तकलीफ़ पहुंचाता है। अब ऐसे मरीज़ को जिसका खून, जिसमें पहले ही खून का दबाव एक तरफ हो, गर्मी पहुंचाएंगे तो नुकसान पहुंचेगा। बाज़ गुर्दे की बीमारियों में, तकलीफ़ों में गर्मी नुकसान पहुंचाती है, इसलिए वहाँ सर्दी आराम देती है। जहाँ सर्दी आराम दे वहाँ बेलाडोना काम करेगा, जहाँ गर्मी आराम दे वहाँ मैग्नीशिया फॉस काम करती है। इसलिए इसको याद रख लेना चाहिए। अगर किसी एक मरीज़ था, उसको मैंने बेलाडोना दी तो उसको कोई फ़ायदा नहीं, एकोनाइट बेलाडोना कोई फ़ायदा नहीं हुआ। 2 दफ़ा इस तरह हुआ
हमारे लुकमान मेरा दामाद भी है, मेरा भतीजा भी है, इनको तकलीफ हुई थी जब हम पीछे दौरे पे आए थे यहाँ, आपके यहाँ से यहीं हुई थी, फ्रांस में ही, और बड़ी सख्त तकलीफ हुई थी रास्ते में भी, फिर यहाँ आकर भी हुई। तो उनको मैंने पहले एकोनाइट और बेलाडोना 1000 में उसी तरह दिया जैसा उनके अब्बायान से सुना हुआ था, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर मुझे ख्याल आया कि इनको गर्मी से तकलीफ बढ़ती है, इसलिए मैंने उनको मैकफॉस ऊंची ताकत में, और उसके साथ एक और दवा कोलोसिन, वो बाद में जिक्र करूंगा क्यों, वो मिलाकर दी। तो डॉक्टर आया बाद में, लेकिन उस वक्त तक ठीक हो चुके थे और फिर ज़रूरत नहीं पड़ी। उसने नुस्खा भी लिख दिया लेकिन बिल्कुल बेकार था, वैसे ठीक ठाक हो गया। फिर अल्लाह के फजल से वहाँ जाके भी इन दवाओं से अल्लाह के फजल से ठीक रहे। तो एकोनाइट में भी अचानकपन है और उसमें भी ज़रा शिद्दत पाई जाती है खून के दबाव की, बेलाडोना में बहुत ज़्यादा पाई जाती है। इसलिए ये दोनों दवाएं मिलकर काम करेंगी जहाँ खून का दबाव ज़्यादा हो और गर्मी तकलीफ देती हो। जहाँ खून का दबाव कम हो और सर्दी तकलीफ दे, वहाँ ये काम नहीं करेंगी। समझ गए हैं बात? बिल्कुल। अच्छा, एकोनाइट में और कौन कौन सी चीज़ें हैं जो ज़्यादा काम की हैं, ख़ास तौर पर याद रखने के लायक? पेचिश में भी एकोनाइट बहुत मुफीद होता है शुरू में। कई दफ़ा अचानक पेचिश हो तो बावजूद इसके कि पेचिश उतनी हार्ड मरज़ नहीं है जिस तरह बाज़ दूसरी अचानक सर दर्द, सर्दी लग जाना, मगर एकोनाइट उसमें अच्छा असर करता है। दूसरे जो एकोनाइट की खूबी है वो दिल की बीमारियों में असर करता है। ये अजीब बात है कि बावजूद इसके कि हाद है, लेकिन और दिल की बीमारी एक लंबी यानी मुज़मिन बीमारी कहलाती है, मगर दिल की बीमारियों में एकोनाइट का बहुत अच्छा असर है। और ये जो नुस्खा है ये हज़रत मुस्लिम मऊद से मैंने सीखा था, बरह रास्त नहीं, यानी मुझे मेरी वालदा छोटी आपा उम्मे मतीन ने बताया था कि हज़रत मुस्लिम मऊद एकोनाइट और क्रेटिगस को मिलाकर दिया करते थे, और मैंने भी इस्तेमाल करके देखा है, अच्छा मुफीद पाया है। लेकिन इस सूरत में एकोनाइट मदर टिंक्चर में, बजाय इसके कि इसकी पोटेंसी बनाई जाए, मदर टिंक्चर में क्रेटिगस के साथ मिलाकर, जो एक दिल का बहुत अच्छा टॉनिक है, होम्योपैथिक टॉनिक, वो मदर टिंक्चर में मिलता है। इन दोनों को इस तरह मिलाएं कि 8-10 कतरे उसके क्रेटिगस के लें और सिर्फ 1-2 कतरे एकोनाइट के मिलाएं और फिर उसको डाइल्यूट करके दें। एकोनाइट की पोटेंसी भी शक न बनाएं, लेकिन एक कतरा भी थोड़ा सा डाइल्यूट करके फिर डालें उसमें, तो फिर अल्लाह के फजल से वो काफ़ी मुफीद रहता है। मगर ज़्यादा मकदार में ख़तरनाक भी हो सकता है, इसलिए उससे एहतियात करनी चाहिए। ऐसा मरीज़ जिसको दिल के धड़कने की मुस्तकिल बीमारी हो और जिसका ताल्लुक़ अमूमन मैदे से होता है, उसमें एकोनाइट बहुत अच्छी है। कई दफ़ा मैदे में हवाओं की वजह से और असाबी कमज़ोरी की वजह से एक आदमी का दिल बहुत धड़कता है, उसकी धड़कन में शिद्दत पाई जाती है। सर रखता है सराहने पे तो धक धक की आवाज़ें आती हैं और नींद भी नहीं आती। बाज़ दफ़ा ये इस तरह भी पैदा होती है बीमारी कि एक आदमी को किसी चीज़ का खौफ हुआ है, कोई बुरी खबर सुनी है या इम्तिहान देने जाना है बच्चों ने, तो उससे पहले उनको तकलीफ़ हो जाती है, या और कोई ऐसा इब्तला दरपेश हो तो उससे दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और उसमें शिद्दत पाई जाती है। उसमें एकोनाइट 30 या 200 में भी बहुत मुफीद है, वो उसको कंट्रोल में लाती है और ऐसी सूरत में नींद भी आ जाती है फिर आराम से। तो ये बातें हैं एकोनाइट के मुतालिक। फिर अगर कोई और बात जहन में आई किसी और बीमारी की दवा के जिक्र में, तो फिर मैं उसके मुतालिक बताऊँगा। अब दूसरी दवा जो इससे ताल्लुक़ इसके करीब है,
الفابیٹیکلی، وہ ہے آرسنک۔ آرسنک ایک بہت ہی گہرا زہر ہے، اور ایک ایسا زہر ہے جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ کبھی بھی جسم کو نہیں چھوڑتا۔ ایک دفعہ جسم میں داخل ہو جائے تو 10,000 سال کے بعد بھی اس کی لاش میں آرسنک کے آثار معلوم ہوں گے، کیونکہ یہ ہڈیوں میں داخل ہو جاتا ہے اور کبھی جسم کو نہیں چھوڑتا۔ کہا جاتا ہے کہ بعض پرانے بادشاہوں کو زہر دیا گیا، اگر ان کی ہڈیوں کا آج بھی ڈاکٹر معائنہ کریں تو اس میں آرسنک کے آثار نظر آ جائیں گے۔ اس کی جو نمایاں باتیں ہیں، ایک بے چینی ہے۔ آرسنک کا مریض بے حد بے چین ہوتا ہے، لیکن بے چینی دو قسم کی ہے۔ ایک ہے جسمانی بے چینی، مثلا ایک کروٹ پہ آپ لیٹتے ہیں، پھر آرام، دوسری کروٹ، پھر کروٹ، پھر کروٹ، اور یہ بے قراری جو جسم کی تکلیف کی وجہ سے ہے۔ ایک کروٹ پہ چین نہیں آتا، دوسری کروٹ بدلتے ہیں، پھر اس پہ چین نہیں آتا، پھر پہلی کروٹ بدلتے ہیں۔ اس بے چینی کا تعلق آرسنک سے نہیں ہے بلکہ رسٹاک سے ہے۔ رسٹاک کا نام پہلے لے چکا ہوں، اب میں بار بار جب ان دعاؤں کے نام لوں گا تو پھر آپ کو آہستہ آہستہ یاد ہونی شروع ہو جائیں گی۔ شروع میں بڑا مشکل ہوتا ہے یاد کرنا، زیادہ گھبرانے کی بات نہیں۔ انہی لیکچرز کو آپ کیسٹس کی صورت میں جب اگر ریکارڈ کر لیں اور بعد میں کبھی کبھی سنتے رہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ رفتہ رفتہ یہ سارے نام آپ کے ذہن میں نقش ہو جائیں گے۔ برایونیا کے تعلق میں یاد رکھیں، میں نے آپ کو رسٹاکس بتایا تھا، ایک دوائی برایونیا ہے۔ میں نے کہا تھا کہ برایونیا کے ساتھ ایکونائٹ 200 طاقت میں ملائیں، رسٹاکس کے ساتھ آرنیکا 200 طاقت میں ملائیں، نہ رسٹاکس کے ساتھ ایکونائٹ اور برایونیا کے ساتھ آرنیکا 200 طاقت میں باری باری دینے سے ملیریا وغیرہ بخار یا دوسری بیماریوں میں اگر شروع میں دی جائے تو کافی فائدہ پہنچتا ہے۔ تو رسٹاکس کی بے چینی زیادہ تر جسمانی بے چینی کہلاتی ہے۔ کسی ایک عضو میں، مثلا اس میں ران میں درد ہو رہی ہے تو آپ تھوڑی دیر اس پہ لیٹیں گے، گھبراہٹ شروع ہو جائے گی، کروٹ بدلیں گے، تھوڑا سا آرام آئے گا، پھر دوبارہ شروع ہو جائے گی، پھر کروٹ بدلیں گے۔ ایسی بے چینی کی حالت میں رسٹاکس بہت مفید ہے۔ لیکن جس بے چینی کی میں آرسنک کے حوالے سے بات کر رہا ہوں وہ ذہنی بے چینی ہے، اس میں موت کا خوف بھی شامل ہوتا ہے ایکونائٹ کی طرح، لیکن ایکونائٹ کی طرح وائلنس نہیں ہے۔ جو قسم کی باغیانہ شدت ہوتی ہے وہ ایکونائٹ کا حصہ ہے۔ اس میں بے قراری ہے، بے چینی، وہم ہے۔ انسان کو کسی کروٹ چین اس لیے نہیں آتا کہ وہ سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں کچھ ہونے والا ہے، کچھ پینڈنگ ہے اس کے اوپر۔ بعض عورتیں بیچاری صدموں کی وجہ سے یا اور بعض پرسوتی بخاروں کی وجہ سے آرسنک کی مریض بن جاتی ہیں، ہر وقت ان کے اندر ایک ذہنی بے چینی رہتی ہے۔ تو ایسی بے چینی جس کے ساتھ موت کا خوف شامل ہو وہ آرسنک کی طرف توجہ دلاتی ہے۔ لیکن ایکونائٹ میں اس قسم کی بے چینی نہیں ہوتی، اس میں خوف ہے لیکن ایک باغیانہ شدت کا خوف ہوتا ہے قسم کا، اس میں تیزی اور غصہ پایا جاتا ہے۔ لیکن آرسنک میں بے چینی ہے۔ آرسنک کا مریض سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ آرسنک کے باقی جو صفات کہہ لیں یا مزاج کہہ لیں ان کو اچھی طرح آپ ذہن نشین کر لیں۔ آرسنک کا مریض وہ مریض کہلاتا ہے جس کو انگریزی میں گولڈ ہیڈڈ کین پیشنٹ بھی کہتے ہیں۔ انگریزوں میں پرانے زمانے میں ایلزبیتھن ایج میں یہ رواج تھا کہ بعض لوگ سونے کے مٹھے والی چھڑی باریک پکڑی ہوئی نازک مزاج وہ لے کے پھرتے تھے۔ ان کا ایک خاص مزاج ہوا کرتا تھا، نہایت نفیس مزاج، جو ذرا سی کپڑے کی سلوٹ بھی برداشت نہیں کرتے، اور تھوڑی سی بیماری سے وہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم مر گئے اور بے چینی ساتھ شروع ہو جاتی ہے۔ بعض خاندانوں میں یہ مزاج پائے جاتے ہیں، ان میں اچھے بھلے ٹھیک ٹھاک ویسے بہادر لوگ، لیکن ذرا بیماری آئے تو جان نکل جاتی ہے کیونکہ وہم بے حد پیدا ہو جاتے ہیں۔ ان کا لوگوں کا اکثر مزاج روزمرہ کی زندگی میں نفیس ہوتا ہے،
मसलन मेज़ के ऊपर अब ये चीज़ें फैली पड़ी हैं, मुझे कोई परवाह नहीं, इसलिए कि मैं आर्सेनिक का पेशेंट नहीं हूँ। लेकिन अगर आर्सेनिक का पेशेंट हो तो इसको यूँ करके सलीके से रखेगा, क्या यूँ, ये क्या बेहुदा तरीके पे, क्या ये प्राइवेट सेक्टर ने क्या कर दिया, यूँ करेगा, यूँ लगाएगा और सलीके से हर चीज़ सजा के रखेगा। और अगर कोई बच्चा आके छेड़ जाए तो मिजाज भड़क उठेगा कि ये मेरी मेज़ पे ये चीज़ मैंने यूँ रखी हुई थी, यूँ क्यों हो गई। और ऐसे लोगों, अगर किसी के साथ बेचारी औरत के साथ शादी हो जाए जिसको ज़्यादा इन बातों का सलीका ना हो, तो हर रोज़ आए दिन तू मैं रहती है कि मेरी फलां चीज़ तुमने क्यों छेड़ दी, फलां चीज़ यूँ क्यों हो गई, बच्चा दाखिल हो गया था उसने ये कर दिया। तो अगर आर्सेनिक का मरीज़ बदतमीज़ भी हो, और ज़रूरी नहीं कि हर मरीज़ बदतमीज़ हो, लेकिन अगर आर्सेनिक का मरीज़ बदतमीज़ हो तो मुसीबत है वो घर वालों के लिए, बीवी के लिए भी और बच्चों के लिए भी। और वैसे वो बहुत शेर बनता फिरता है, लेकिन ज़रा बीमारी आई तो जान निकल जाती है, बुला लेता है सबको, बीवी से मिन्नतें करेगा कि मेरे लिए कुछ करो, और समझता है कि अब मैं गया। और बेकरारी उसके ख़ास हिस्सा है। ये इलामतें किसी मरीज़ में नज़र आएँ तो बीमारी का जो भी नाम हो उसमें आर्सेनिक फ़ायदा पहुंचाती है। और ऐसी दवा है जिसको कहते हैं मिजाजी दवा। तो हर दवा का एक मिजाज है, जैसे एकोनाइट का मिजाज मैंने आपको बताया है। अब आप अगर मिजाज शनास हों तो होम्योपैथिक दवाओं का मिजाज पहले अच्छी तरह समझ लें, फिर जब इस मिजाज का कोई इंसान आपके सामने आएगा तो आप फ़ौरन सोचेंगे कि ये मैं जानता हूँ, इससे मिलता जुलता कुछ है, और फिर वो दवा जहन में आ जाएगी। फिर आप कहेंगे ये तो एकोनाइट मिजाज है, ये तो आर्सेनिक मिजाज है, उसको वो दवा दें तो इल्ला माशाअल्लाह, ज़रूरी नहीं कि हर बीमारी में ज़रूर काम आए, मगर अगर बीमारियाँ इससे पूरी तरह शफायाब ना भी हों, इन्हें मरीज़ शफायाब ना भी हो, तो बीमारी नरम पड़ जाती है, उसमें वो शिद्दत नहीं रहती, फिर दूसरी दवाएं उसको निस्बतन आसानी से रफ़ा कर देती हैं। बस आर्सेनिक में एक ये बात पाई जाती है। उसके अलावा आर्सेनिक के मिजाज में बहुत सी बीमारियां हैं, दिमागी बीमारियां हैं, जैसा कि आपके अंदाज़ा लगा लिया होगा, ऐसा मरीज़ पागल भी हो जाता है बेचैनी की वजह से। आर्सेनिक में पेचिश ख़ास किस्म की होती है और असहाल भी इसमें ख़ास किस्म के होते हैं। पेचिश और असहाल जो आर्सेनिक के मरीज़ के हों उनमें थोड़ी थोड़ी इजाबत होती है, और दर्द के साथ बेचैनी की इलामतें आपको दिखाई देंगी, लेकिन आर्सेनिक की इजाबत में स्याही पाई जाती है अक्सर, और ये बताती है कि हो सकता है उसके अंतड़ियों में से थोड़ा खून रिस कर इजाबत में दाखिल हो रहा हो, या और कोई गहरी बात ऐसी है जिसके नतीजे में कुछ जहरीले मादे स्याह रंग दे रहे हैं उसको, फुजले को, और एक वक्त में बड़ा खुल कर नहीं होता, बल्कि थोड़ा बार बार, जैसे बेचैनी है वैसे ही उसका मिजाज बीमारी में ज़ाहिर होता है। थोड़ी देर जाएगा, वापस आएगा, थोड़ा सा चैन आए, फिर दोबारा, इस तरह वो चक्कर लगाता है, और एक दफ़ा फारिग नहीं हो चुकता, बल्कि थोड़ा होता है। इस पर अगर आप गौर करें, जैसा कि मैंने गौर किया था, तो वजह ये मालूम हुई मुझे कि आर्सेनिक में चूंकि बेचैनी है, अंतड़ियाँ भी बेचैन होती हैं, वो कभी खुलती हैं कभी बंद हो जाती हैं, और बेचैनी का असर सारे इंसानी मिजाज पर, उसके खून के दौरान पर, हर चीज़ पर हो रहा होता है। तो अंतड़ियों की खुदा ताला ने एक पेरिस्टोलिक मूवमेंट बनाई हुई है, पेरिस्टोलिक उसका नाम है, जिसका मतलब है वो तभी हरकत जो यूं जिस तरह मुट्ठी बंद होती है खुलती है, इस तरह अंतड़ियाँ मुसलसल बंद हो रही हैं और खुल रही हैं, और इस तरह वो धकेल कर खुराक को आखिर तक पहुंचाती हैं। अगर ये हरकत ना हो तो एक इंसान अगर उल्टा लटका हो तो उसकी सारी ग़िज़ा मुंह से बाहर निकल जाए और कुछ भी कभी हजम ना हो, या एक इंसान लेटा हुआ है तो वो
غذا آگے نہیں جائے گی، کیونکہ وہ اگر حرکت نہ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ صرف وزن سے آگے جا سکتی ہے. ایک آدمی کھڑا ہے تو نیچے کی طرف اترے گی، لیٹ جائے گا تو نہیں اترے گی. بعض عورتیں بیمار ہوتی ہیں، ان کی نیچے پینتی پہ اینٹیں رکھ دی جاتی ہیں، تو ایسی عورتوں کی غذا تو پھر کبھی آگے جا ہی نہیں سکتی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ نظام رکھا ہے کہ انسان کے جسم کی پوزیشن سے اس کا جھکنے یا کھڑے ہونے سے انتڑیوں کا کوئی تعلق نہیں ہے. انتڑیاں اپنی ذات میں ایک حرکت کر رہی ہیں. اسی طرح معدہ بھی ہر وقت ایک حرکت کرتے ہیں، اس کو چرننگ موومنٹ کہتے ہیں. جو غذا آپ معدے میں ڈالتے ہیں، معدہ بھی اس کو ملتا بھی رہتا ہے، اور اس کی حرکت سے پھر کچھ عرصے کے بعد جب وہ غذا اندر تیار ہو جائے، پھر وہ اچانک اس کو باہر انتڑیوں کی طرف دھکیل دیتا ہے، اور آگے پھر مسلسل وہ اس حرکت کے ساتھ چلتی ہیں. عام طور پر 14 گھنٹے لیتی ہے غذا مسلسل ایک طرف سے دوسری طرف مکمل خارج ہونے کے لیے، لیکن معدہ 3 گھنٹے کے بعد تقریباً یا 3 یا 4 گھنٹے کے بعد خالی ہو جاتا ہے. یہ کوئی ایسا قانون نہیں جو لازماً ہو، بعضوں کی حرکت تیز ہو رہی ہے، بعضوں کی ہلکی ہو رہی ہے. تو جن لوگوں کی انتڑیوں میں بے چینی پائی جائے، وہ پھر حرکت متصل ہو جاتی ہے. وہ بجائے اس کے کہ ساری جو بھی غذا فضلہ بن چکی ہے اس سب کو عام طریقے پر آخر پر ایک دم خارج کرے، وہ وہاں تک وہ فضلہ پہنچتا ہی نہیں ٹھیک حالت میں، بلکہ وہ تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد اس کا اسپیزم ہوتا ہے اور وہ پیچھے رہ جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے ہی زہریلی مادے پیدا ہوتے ہیں. اور میرے تجربے میں یہ ہے کہ آرسنک کی اس مزاج کی وجہ سے انتڑیوں پر جو اثر ہے، اس سے بہت زیادہ ٹاکسنز یعنی زہریلے مادے عام طریق پر جو باہر نکل جانے چاہیے تھے وہ جسم میں جذب ہونے شروع ہو جاتے ہیں، اور اس سے بے چینی بڑھتی ہے پھر. اس لیے آرسنک کے مریض کو اگر وقت پر آرسنک دے دی جائے تو وہ انتڑیوں کی موومنٹ ٹھیک ہو جائے، تو پھر وہ بجائے اس کے کہ تھوڑا بار بار ہو، وہ اکٹھا ایک دفعہ سب کچھ فارغ ہوتا ہے اور میری طبیعت بحال ہو جاتی ہے. اس لیے آرسنک میں یہ بھی بات یاد رکھیں کہ اس کی پیچش، اس کے اسہال وغیرہ وہ تھوڑے نکلتے ہیں اور سیاہی مائل ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آرسنک کا تعلق گردوں سے بہت ہے. گردے کی جو جھلیاں ہیں ان کو اگر تیزابی مادوں کی وجہ سے نقصان پہنچ جائے تو اس سے بعض دفعہ البیومن آنی شروع ہو جاتی ہے. اور اسی طرح جو اس کا بعض کینسر کی حالتیں ہیں، جو پیشاب کی تھیلی میں کینسر پیدا ہوتا ہے، اس سے بے چینی پیدا ہوتی ہے. گلے کے کینسر میں بھی آرسنک کی علامت پائی جاتی ہیں. بہت سے کینسرز میں آرسنک کی علامت پائی جاتی ہیں. تو ان سب میں اگر آرسنک براہ راست پوری شفا نہ بھی دے سکے، دوسری دواؤں کی ضرورت پڑتی ہے، تو آرسنک بیچ میں ملا دینا دواؤں کے ساتھ، یا دواؤں کے ساتھ باری باری دینا کافی مفید بیٹھتا ہے. میں نے کئی دفعہ آرسنک کو اس طرح استعمال کیا ہے جس سے خدا کے فضل سے کافی نمایاں فائدہ ہوا ہے اور بے چینیاں دور ہوئی ہیں. اگر کسی مریض کو کینسر کی وجہ سے انتہائی تکلیف ہو اور بے چینی ہو، اگر اس کو اونچی طاقت میں دیا جائے تو بے چینی ختم ہو جاتی ہے، لیکن پھر جسم مقابلہ بھی چھوڑ دیتا ہے، اور ایسا مریض عموماً 24 گھنٹے کے اندر اپنے انجام کو پہنچتا ہے. لیکن اس غرض سے آرسنک دینا کہ کوئی مر جائے یہ گناہ ہے. لیکن اگر کوئی چارہ نہ ہو، کوئی اور دوا کام نہ کر رہی ہو، تو آرسنک اس خیال سے دیا جائے کہ دوسری بے چینی کچھ کم ہو اور دوسری دوائیں مریض کو بچانے میں مدد دیں، تو پھر کوئی حرج نہیں. مجھے یاد ہے ایک مریض کو میں نے ایسی حالت میں دیا تھا جب اس کی ڈاکٹروں نے اپنے انتہائی کوشش کرنے کے بعد اس کو وہ درد مارنے والی دوائیں بھی بند کر دیں. پھر
میں نے کہا ہمارے پاس کچھ نہیں، ان دواؤں کو زیادہ دیں گے تو پھر اور زیادہ بے چینی ہوگی۔ اس کو میں جو علاج کرتا تھا اس سے کچھ فائدہ پہنچتا تھا، تو میں نے ان کو پھر آرسنک زیادہ اونچا نہیں دیا مگر 1000 طاقت میں دیا۔ اس کے بعد وہ زیادہ دیر زندہ نہیں رہیں، عورت تھی مریض، لیکن جتنی دیر رہیں اطمینان سے اور سکون کے ساتھ انہوں نے وقت کاٹا، کیونکہ موت سے تو کوئی لڑ نہیں سکتا، مارنے کے لیے نہیں مگر زندگی کو گھسیٹنے کے لیے کوئی دوا استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ تو ایسے موقع پر بڑا مشکل فیصلہ ہو جاتا ہے کہ بے چینی بیماری کو دور کرنا بھی خدا تعالیٰ کا حکم ہے، اور زندگی بچانے کی کوشش کرنا بھی خدا کا حکم ہے، لیکن زندگی کو گھسیٹنے کا کوئی حکم نہیں ہے۔ اس لیے بہت ہی باریک فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ ایسے موقع پر ایسی دوا دی جائے جبکہ بظاہر کوئی اور آثار نہ ہو، پھر اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا جائے، خواہ وہ بے چینی دور ہو اور مریض شفا پا جائے یا آرام کی حالت میں جان دے دے۔ تو آرسنک کا اس حالت سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے۔ آرسنک کی نبض اور ایکونائٹ کی نبض اور بیلاڈونا کی نبض میں ایک بڑا نمایاں فرق ہے۔ آرسنک کی نبض بے چین اور باریک ہوتی ہے، اس میں تناؤ پایا جاتا ہے، باریک دھاگا جو تیز تیز حرکت کر رہا ہو، اور اس پہ ہاتھ آپ رکھیں تو وہ باوجود باریک ہونے کے وہ کمزور نہیں ہوتی، اس کو فیبل کہتے ہیں، بلکہ اس میں ایک تناؤ سا ہے، ٹینشن سی ہے، کیونکہ بے چینی کے نتیجے میں اگرچہ مریض کمزوری محسوس کرتا ہے لیکن نبض میں ایک تناؤ، ایک تیزی سی پائی جاتی ہے، جبکہ ایکونائٹ کی نبض اور بیلاڈونا کی نبض بھر کے چلتی ہے، بھرپور۔ اور کاربوویج ایک دوا ہے جس میں کمزوری کا عنصر اتنا غالب ہے کہ کاربوویج کے مریض کی نبض بالکل کمزور ہو جاتی ہے، فیبل، ہلکا سا ذرا زیادہ دباؤ دیں انگلیوں کو تو غائب ہو جائے گی نبض۔ بہت احتیاط سے ہلکے ہلکے ٹچ سے، یعنی ہلکی انگلیوں کے ساتھ نبض محسوس کی جاتی ہے۔ تو آرسنک میں نبض بھی ایک پہچان ہے، وہ باریک نبض اور تیز، اور ایسی کہ بس مریض کو ہر وقت دل کی بے قراری لگی ہوئی ہے۔ ایسی صورت میں آرسنک خدا کے فضل سے کافی فائدہ دیتا ہے۔ بس پرسوتی بخاروں میں بھی یہ کام آتا ہے۔ پرسوتی بخار کو کہتے ہیں سیپٹک فیورز، جیسا کہ میں نے بیان کیا، خاص اس کی علامت ہے فضلے میں، یہ تھوڑا ہوگا اور گہرے رنگ کا ہوگا اور بار بار ہوگا۔ پیشاب میں بھی یہی علامت ہے۔ آرسنک کے مریض کو اگر انفیکشن ہو تو اس کا یہ مریض باوجود اس کے کوئی شوگر اس کو نوزیابیطس نہ ہو، بار بار پیشاب کرتا ہے، اور بعض دفعہ آرسنک سے اس کو فرق پیدا پڑ جاتا ہے۔ بعض دفعہ بار بار پیشاب کرنے والے مریض کو ایکونائٹ بھی فائدہ دے دیتا ہے۔ اب یہ فرق معلوم آپ کو ہونا چاہیے، کیوں؟ آرسنک کے مریض جو بار بار پیشاب کرتا ہے وہ اس لیے کہ اس کے اندر وہی بے چینی اور بے قراری جو جس کا انتڑیوں سے تعلق بتایا ہے، اس لیے وہ تھوڑا سا پیشاب اس کو بے چین کرتا ہے۔ اس کے اندر چونکہ تیزابی مادے پائے جاتے ہیں آرسنک کے مریض میں، اس لیے وہ نالیاں جن سے پیشاب گزرتا ہے وہ بہت زیادہ حساس ہو جاتی ہیں، اور تھوڑا سا بھی جمع ہو تو انسان چاہتا ہے میں اس کو نکال دوں، اس لیے بار بار کرتا ہے۔ ایکونائٹ کا مریض جب بار بار کرتا ہے تو کسی خوف کی وجہ سے، جس کو خوف ہو کہتے ہیں اس کا پیشاب نکل گیا، محاورہ بھی بنا ہوا ہے، ڈر کے مارے اس کا پیشاب نکل گیا۔ تو ڈر کا تعلق گردوں سے ہے اس حد تک، گردوں سے یا ان جو گول مسلز ہوتے ہیں جو پیشاب کی نالی کے ارد گرد چلتے ہیں آخر تک، اس کو کنٹرول کرتے ہیں، کھولتے ہیں۔ خوف کے اثر سے معلوم ہوتا ہے وہ جلدی جلدی دھکیلتے ہیں پیشاب کو باہر، اور جو بھی صورت ہو تفصیل تو نہیں میں جانتا، لیکن خوف کا پیشاب سے تعلق ہے، اور
सर्दी लग जाने के साथ भी बाजों को पेशाब बार बार आता है, बाज़ दफ़ा इतनी जल्दी जल्दी आता है कि आदमी हैरान हो जाता है। इसलिए वहाँ अगर बेचैनी की या दूसरी अलामतें ना हो तो आर्सेनिक फ़ायदा नहीं देगा, वहाँ एकोनाइट फ़ायदा देगा। इसके अलावा आर्सेनिक का कोई असर ऐसा नुमाया जो ज़हन से उतर गया हो इस वक्त अभी तो नहीं, मगर जब मैं बाकी बातें आपसे करूँगा दूसरी दवाओं के मुतालिक तो बीच बीच में मिलती जुलती दवाएं साथ साथ दोबारा जहन में आती रहेंगी, उनका जिक्र करता रहूँगा। आर्सेनिक के मुतालिक क्या याद हुआ अनवर हुसैन साहब को, बताइए, इसका मिजाज समझाइए क्या है। जी, आर्सेनिक के बारे में आपने फरमाया है कि ये इसका ताल्लुक खौफ से नहीं होता। नहीं होता जी। खौफ से, बिल्कुल। और हैं? जी, कब बताया था मैंने? अल्लाह माफी दे, अगर मैं ऐसी बातें कर रहा हूं तो मारेगा सारे। मैंने तो कहा था कि शदीद खौफ पाया जाता है इसमें, और खौफ और बेचैनी ये जी, दोनों इकट्ठे होते हैं। लेकिन एकोनाइट में खौफ है लेकिन बेचैनी नहीं है उस तरह की। जी, बेलाडोना में नहीं था खौफ। हैं? हाँ, बेलाडोना में खौफ नहीं है। जी, हाँ, इनको बेहतर याद हुआ है। जी, इसलिए इनको आपको ये जो लेक्चर्स हैं जी, इनको एक तो अगर मुमकिन हो तो रिकॉर्ड करके बार बार सुनना चाहिए। जी, दूसरा ये कि अगर शुरू से आखिर तक सारा सुना हो तो रफ्ता रफ्ता ये बातें दोहराई जाएंगी, इसलिए अगर कोई गलत फहमी जहन में पैदा हो गई है तो वो दूर हो जाएगी। आपने बिल्कुल ठीक कहा है, बेलाडोना की बात की थी चूँकि पहला सबक है इनका, जी, इसलिए जहन में बेलाडोना की बजाय आर्सेनिक आ गया। जी, आर्सेनिक में खौफ ज़रूर होता है जी, और मरने के दिन भी मुकर्रर कर लेता है आर्सेनिक का मरीज कई दफ़ा। हाँ, आर्सेनिक में एक पीरियोडिसिटी भी होती है, मैं भूल गया था बात करना। पीरियोडिसिटी कहते हैं मुअय्यन वक्फे के बाद उस बीमारी का दोबारा आ जाना, और इसका रात के साथ गहरा ताल्लुक है आर्सेनिक का। और 12 और 1 बजे के लगभग दिन को भी और रात को भी ये मर्ज भड़कती है, और खसूसियत से रात के साथ इसका गहरा ताल्लुक है। आर्सेनिक के मरीज अक्सर रात के वक्त सख्त बेकरार और बेचैन हो जाते हैं। लेकिन एक और पीरियोडिसिटी इसमें यह पाई जाती है कि हफ्ते के साथ इसका ताल्लुक है। इसका मरीज हफ्ते के वक्फे से बाज़ दफ़ा बार बार बीमार पड़ता है। तो ऐसी सूरत में भी आर्सेनिक जहन में आना चाहिए। अच्छा, बहुत सी बातें ज़्यादा हैं, मुझे पता है 1 मिनट में याद हो ही नहीं सकती। अगर आपकी जगह मैं बैठा होता पहला लेक्चर सुनने तो मेरा भी यही हाल होना था, मगर देखते हैं कितना याद है। चलें बताइए, जी। आर्सेनिक के मुताबिक एक लेक्चर दे दें। इसके अलावा आपने फरमाया कि जो पेचिश का मरीज है उसमें थोड़ा थोड़ा मैं इनको भी दिखाओ ना ज़रा टेलीविजन पर, अनवर हुसैन साहब को। हाँ जी, एक ही दफ़ा नहीं बंदा इजाबत होती, इजाबत खुलकर। होती, हाँ जी, खुलकर, बल्कि इसलिए कि थोड़ी थोड़ी स्पर्ट्स में। इसलिए कि इंसान की बेचैनी के साथ साथ अंतड़ियाँ भी बेचैन बिल्कुल होती ठीक हैं। है। हाँ। अम, और आपने फरमाया कि इसका रात के साथ ताल्लुक है। हाँ, ये तो अभी कभी कहा था, देखिए। और दिन से भी है। जी, दिन के किस वक्त? 12 बजे और 12 और 1 के 1 वक्त बजे जो है के खास तौर दरमियान पर इसके लिए हफ्ते से ताल्लुक है। बहुत सी दवाएं होम्योपैथिक ऐसी हैं जिनके मुतालिक आपने लिखा देखेंगे मोडेलिटीज लिखा होता है। लफ्ज़ मोडेलिटी, मोडेलिटी का मतलब है किस चीज़ के साथ ये बढ़ती हैं, किस चीज़ के साथ कम होती हैं। उस मोडेलिटीज़ में वक्त भी लिखे होते हैं। इसलिए वो होम्योपैथ जो रेपर्टी के ज़रिए आखिर पर जो इलामतें हैं मुख्तलिफ दवाओं की, उनके ज़रिए मर्ज़ की तशख़ीस करना चाहता है या दवा मालूम करना चाहता है, उसको बड़ी मुसीबत पड़ती है। कहीं वक्त आर्सेनिक की तरफ ले जाएगा, कहीं कोई और इलामत एकोनाइट की तरफ ले जाएगी, कहीं कोई और इलामत काली कार दिखाएगी, कहीं सल्फर दिखाई देगी। मुसीबत पड़ जाती है शुरू में होम्योपैथ को कि वो क्या करें, किस इलामत को तरजीह दें, किसको ना दें। उसका असल इलाज ये है कि असल किताब मिजाज को, बीमारी की मिजाज को पढ़ा जाए
اور ضروری نہیں ہے کہ ہر علامت کسی دوا کی پوری طرح کسی مریض میں موجود ہو. یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ اس کی میجر علامتیں بھی ساری ہوں. بعض دفعہ ایک دو بڑی علامتیں ہوں تبھی بھی دوا کام آ جاتی ہے. اس لیے زیادہ تر تو تجربہ ہے، اور تجربے میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس دوا کا مزاج سمجھ لیں. آپ مزاج کو اس طرح ذہن نشین کر لیں جیسے کسی خاص گہرے دوست کا مزاج آپ کے ذہن پر نقش ہو چکا ہوتا ہے. اور بعض دفعہ دلیلوں میں بھی کہہ دیتے ہیں وہ ایسی بات کر ہی نہیں سکتا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کوئی بزدل ہو تو اس کی طرف بہادری کی بات آپ منسوب کر دیں تو کہے گا نہیں میں جانتا ہوں اس کو، اس سے یہ ہو ہی نہیں سکتا. کوئی شریف النفس ہو اس کی طرف شرارت منسوب نہیں ہو سکتی. اسی طرح ہومیوپیتھک دواؤں میں بعض چیزیں بعض دواؤں کی طرف منسوب ہو ہی نہیں سکتی. وہ مزاج پہچان لیا جائے تو مریض جب بھی آپ کے سامنے اس مزاج کا مریض آپ کے سامنے آئے گا تو آپ فوراً کہہ دیں گے کہ یہ دیکھو یہ وہی ہے، اور اس وقت پھر یہ دوائیں کام کریں گی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے فرمایا تھا کہ اس میں 24 گھنٹے کے اندر یا بندہ مر جاتا ہے. نہیں میں نہیں کہا 24 گھنٹے کا. یہ کہا تھا کہ اللہ معافی دے آپ کو، اس میں مجھے بھی بیماری کی یا تو علاج ہوتا ہے یا میں نے گھسیٹا نہیں 24 جاتا. گھنٹے کے مرنا کا کہا ہی نہیں. میں نے کہا تھا ایکونائٹ کے متعلق کہا تھا کہ ایکونائٹ ایک ایسی بیماری ایسی دوا ہے جس کا مریض یا مر جائے گا یا بالکل شفا پا جائے گا، کیونکہ اچانک شدت کے ساتھ بیماری شروع ہوتی ہے. اور بیماری ایسی ہے جو مستقل لمبی چلنے والی بیماری ہے ہی نہیں. اچانک سردی لگ جائے، نمونیا ہو جائے، یا ایسی اور کوئی گہری بیماری ہو مگر ہو وہ عارضی. ہر ایسی عارضی بیماری یا مریض کو ختم کر دیتی ہے یا چھٹی کر جاتی ہے، صاف ہو گیا بالکل. یہ میں نے کہا تھا. ٹھیک ہے. آرسنک کے متعلق یہ نہیں کہا تھا. آرسنک والے کو مرنے کا خوف ہوتا ہے بہت. اور 24 گھنٹے والی جو بات کی تھی وہ یہ تھی کہ اگر کینسر کا مریض یا کسی اور ایسی بیماری کا مریض جو اپنے انجام کے قریب پہنچ چکی ہو اور جس کو ٹرمینل پیشنٹ کہتے ہیں ڈاکٹر اصطلاح میں، وہ ٹرمینل بن چکا ہو، جس کے متعلق کہتے ہیں اب ہمارے بس کا رہا نہیں، اب یہ تیزی کے ساتھ موت کی طرف بڑھ رہا ہے. ایسی صورت میں اگر اونچی طاقت میں آرسنک دیا جائے تو فائدہ تو ضرور دیتا ہے، یعنی بے چینی کم کر دے گا اور تکلیف کا احساس کم کر دے گا. لیکن یہ خطرہ ہے کہ اس کے بعد پھر مریض سنبھلے گا نہیں، کیونکہ جو بے چینی اور تکلیف کا احساس ہے دراصل یہ دو طاقتیں ہیں جو خدا تعالیٰ نے جسم میں دفاع پیدا کرنے کے لیے بھی رکھی ہوئی ہیں. اپنی ذات میں یہ بیماری بھی ہیں اور اپنی ذات میں شفا کی محرک بھی ہیں. اگر یہ دو باتیں نہ ہوں تو پھر مقابلے کی طاقت نسبتاً کم پیدا ہوتی ہے. تو ایسا مریض پھر معلوم ہوتا ہے اس کو یہ پیغام مل گیا ہے کہ تم نے مقابلہ نہیں کرنا، تو پھر آرام میں آ جاتا ہے. یہ میں نے بتایا تھا کہ ایسا مریض ضروری نہیں 24 گھنٹے میں مر جائے، مگر یہ اگر اچانک وہ بیماری ٹھیک نہ ہو اور اس کو سکون آ جائے تو پھر آپ سمجھیں کہ اب عنقریب اس کی وفات ہو جائے گی. ایک اور بات آپ نے فرمائی تھی کہ یہ جو زہر ہے بہت دیر تک رہتا ہے. ہاں. بادشاہوں کو ٹھیک ہے جو دیا گیا ہے، جن کو آرسنک دیا گیا ہے وہ اگر 1000 سال 2000 سال پہلے بھی مثلا ممیز ہیں بعض، اگر ان کو کسی کو خیال ہو کہ تاریخ میں بتایا گیا ہو کہ اس فرعون کو یا اس بادشاہ کو آرسنک سے ہلاک کیا گیا تھا، تو آج بھی ڈاکٹر چیک کر سکتے ہیں، دیکھ کر فوراً بتا دیں گے ہڈیاں دیکھ کر کہ آرسنک دیا گیا تھا کہ نہیں. اور آرسنک جو ہے یہ اگر بار بار دیا جائے تو بے چینی پیدا کر کے رفتہ رفتہ مار دیتا ہے. یہ مارنے والی بڑا خطرناک زہر ہے.
اس لیے اس سے موت واقعہ تو ہو جاتی ہے مگر وہ 24 گھنٹے والی بات نہیں ہے. اس کے متعلق بھی غالباً نیپولین کے متعلق بھی انگریزوں پر یہی الزام لگایا گیا ہے کہ نیپولین کو انہوں نے ایک کتاب کے ورقوں پر آرسنک لگا کر دیا تھا، اور وہ اسے جب کتاب کے ورق چپکا دیے گئے تھے اس طرح کہ ہر دفعہ زبان کے تھوک لعاب سے انگلی تر کر کے صفحہ الٹا جائے. تو جتنی دفعہ وہ صفحہ الٹتا تھا اس کو آرسنک کا زہر اثر کر جاتا تھا، اور اس کے نتیجے میں وہ آرسنک کے زہر سے مارا گیا. یہ الزام ہے غالباً فرینچ لوگوں نے انگریزوں کے اوپر لگایا ہوگا، لیکن یہ ایسا الزام ان کی تاریخوں میں لکھا ہوا موجود ہے کہ ابھی کچھ گزشتہ چند سال پہلے ایک دوبارہ تحریک اٹھی تھی فرانس میں کہ نیپولین کی نعش کھود کر اس پر وہ جدید ذرائع سے ٹیسٹ کیے جائیں، اس کا گہرا مطالعہ کیا جائے، کیونکہ اگر وہ آرسنک کی تھا جیسا کہ بیان کیا جاتا ہے تو پھر ہڈیوں میں آج بھی اس کا اثر ہوگا، ایک دفعہ آ جائے تو پھر نکلتا نہیں. اور کوئی بات؟ تیزی پائی جاتی ہے، بار بار پایا جاتا ہے، بےچینی کی وجہ سے، خوف کی وجہ سے نہیں. خوف بھی اس میں شامل ہوتا ہے بےچینی میں بعض دفعہ، لیکن ایکونائٹ میں بےچینی نہیں، صرف خوف کا اثر ہوتا ہے. ایکونائٹ کے مریض یا سردی لگ جانے سے بھی اچانک، کیونکہ ہاتھ مرض ہے، خشک سردی لگ جائے مثانے کو، اس سے بھی ہو جاتا ہے. ایک مثانے کا نزلہ بھی ہوتا ہے بعض دفعہ، جیسا ناک کا نزلہ ہے نا، بار بار پانی نکلتا ہے، اس طرح مثانے کا نزلہ ہو یا گردے کو گردے کی نزلاتی کیفیت ہو تو خشک سردی سے آپ نے دیکھا ہوگا کئی دفعہ پیشاب کی مرض لگ جاتی ہے بار بار. اس میں اگر شروع میں ایکونائٹ دیا جائے تو بہت مفید ہوتا ہے، بہت جلدی کنٹرول کرتا ہے. لیکن اگر بے چینی ہے کسی اور بیماری کی وجہ سے یا ویسے ہی خود براہ راست اس کی گردے کی یا مثانے کی بیماری ہو، جیسا کہ میں نے کہا تھا کینسر وغیرہ، تو اس سے آرسنک کی مرض پیدا ہوتی ہے، اور پھر ایکونائٹ کے قابو کی چیز نہیں ہے. اس میں لمبا عرصہ چلتی ہے وہ بیماری، اور پیشاب میں ضرور کچھ ایسے تیزابی مادے ہوتے ہیں جو چھیلتے ہیں ان کو، جھلیوں کو، ان میں سوزش پیدا کرتے ہیں، اس سے پھر بار بار پیشاب آتا ہے. حضور ایک سوال اس کے علاوہ ہے، حضور ایڈز کا علاج ہے اس میں؟ اس کا ہومیوپیتھک میں کس چیز کا؟ ایڈز کا. ایڈز کا میں نے جلسے پر ذکر کیا تھا. جی. اس کے بعد ایک مریض میں نے انگلستان میں دیکھا ہے اللہ کے فضل سے جو ٹھیک ہوا ہے. جلسے پر میں نے ذکر کیا تھا کہ میں نے ایڈز کے اوپر بعض ڈاکٹروں نے مجھ سے پوچھا تو افریقہ میں ان کو مشورہ دیا کہ سلیشیا 1,00,000 طاقت میں دی جائے، اور سلیشیا وہ ہر قسم کے بیرونی حملوں کے خلاف جسم کو مستعد کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. یہاں تک کہ اگر کوئی جسم میں پرانی گولی بھی دفن ہو، کسی نے فائر کیا یا چھرا رہ گیا ہو، تو جہاں بھی ہو وہ اس کو نکال کے باہر کر دے گی. حیرت انگیز طریقے پہ کام کرتی ہے جس کا کوئی بھی ابھی تک سائنٹیفک جواز ہم پیش نہیں کر سکے، لیکن تجربہ اتنا قطعی اور یقینی ہے کہ کوئی ڈاکٹر اس کو رد نہیں کر سکتا. ڈاکٹر مبشر عزیز، ڈاکٹر مبشر احمد کو میں نے بتایا ہوا تھا یا کسی اور سے سنا ہو سلیشیا کے متعلق کہ اس طرح اس کو استعمال کرنا چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے. وہ جب پچھلی دفعہ لندن آئے ہوئے تھے تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک مریضہ کے سوئی انتڑیوں میں چلی گئی تھی، تو اس کا بھی ان کے پاس کوئی علاج نہیں تھا اس وقت، بڑی سرجری کرنی پڑنی تھی. انہوں نے سلیشیا اس پہ استعمال کی تو وہ نکلی ہے سیدھی، جہاں تھی وہیں سے سیدھی باہر نکلی ہے، اور اس جگہ جلد کے اوپر تھوڑی سی خارش سی ہوئی اور دیکھا تو سوئی کا کنارہ باہر آ گیا ہے، اور آہستہ آہستہ وہ نکل کر انہوں نے پھر کھینچ لی آرام سے، اور کوئی زخم نہیں ہوا، کوئی تکلیف نہیں ہوئی. کس طرح وہ آئی ہے
یہ ایسی مسٹری ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آتی، لیکن میرے تجربے میں بارہا آیا ہے ایسا. مثلا ایک دفعہ ایک ہمارے ہمسائے میں ایک میاں بیوی میری ہمشیرہ رہتی ہیں جس مکان میں، ان کا مکان تھا، وہ سن تھیں، وہ کرائے پر دیا ہوا تھا کسی کو. ملتان کی خاتون ہیں جن کے جو آج کل انگلستان میں رہتی ہیں، ان کے بچے بھی وہیں ہیں. تو ان کی کسی بیٹی کو غالباً شیشہ چبھا اس طرح کہ وہ جو گلاس کا شیشہ ہوتا ہے نا، ٹیڑھا حصہ، وہ اندر جا کے وہ بل کھا گیا یوں. اب اس پر ہمارے بھائی جان مرحوم منور احمد صاحب، ڈاکٹر مرزا منور احمد نے کوشش کی نکالنے کی، اس کا آپریشن بھی تھوڑا سا کیا، لیکن وہ اتنی خطرناک شکل اختیار کر چکا تھا کہ پھر وہ انہوں نے چھوڑ دیا. وہ پھول گیا تھا. ویسے تو ایڑی کے قریب کوئی زیادہ گوشت نہیں ہوتا، لیکن انفیکشن کی وجہ سے پھول کر وہ اتنا بڑا ہوا تھا. اور وہ انہوں نے کہا کہ جی میرے بس کی بات نہیں، اس کو چھوڑ دو ابھی، شاید بس کر کے کچھ ہو، بعد میں نکلے تو ٹھیک کریں. انہوں نے مجھ سے ذکر کیا تو میں نے ان کو سلیشیا کا کہا کہ آپ اس کو فوراً شروع کرا دیں. ایک تو فائدہ یہ ہوا کہ وہ جو سوزش وغیرہ ختم ہو گئی، اور جو تکلیف تھی وہ جاتی رہی. اور میں نے کہا آپ اس کو آرام کروائیں، پھر آئیں نہیں، پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے. قریباً 20-25 دن ہوئے ہوں گے، بہت وقت لگا تھا اس معاملے میں. تو انہوں نے دیکھا کہ اس کا شیشے کا ایک ٹکڑا باہر آ رہا ہے. میں نے کہا ابھی کچھ نہ کرو، اس کو دیکھو کیا کرتا ہے. وہ رفتہ رفتہ وہ اور آیا، پھر اور آیا، یہاں تک کہ انہوں نے ہاتھ سے پکڑ کے آرام سے اس کو کھینچ لیا، اور کوئی زخم نہیں، کوئی پس نہیں، کچھ نہیں. اتنا حصے کو نکال کے اس نے باہر کر دیا. اب یہ مسٹری ہے جہاں تک ہمارے موجودہ علم کا تعلق ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے ہمارے دفاع میں کچھ چیز ایسی رکھی ہوئی ہے کہ جہاں بیرونی موجودگی کے خلاف جسم کو اگر مستعد کیا جائے تو وہ آپ ہی اس کو نپٹ لیتا ہے اس سے. یہ جو بیماری ہے ایڈز، اس میں بھی اسی خیال سے میں نے تجویز کیا. ہوتا یہ ہے کہ ایڈز کے جو شکل ہے اس کی اندرونی بہت باریک علم ہے، وہ جسم کے دفاعی خلیوں کے اندر جو شکل پائی جاتی ہے اس سے ملتی جلتی ہے. یہ اندر جا کر اس کے دفاع کے اندر داخل ہو کر اس پہ قبضہ کرتی ہے. جب آپ کسی دوا سے، ایلوپیتھک ہو یا ہومیوپیتھک ہو، دفاعی نظام کو متحرک کرتے ہیں تو جتنا تیزی سے وہ سیل بڑھتے ہیں، اسی تیزی کے ساتھ ایڈز کا جراثیم بھی ساتھ بڑھ رہے ہوتے ہیں. کیونکہ جیسے کوئی چھونی پہ قبضہ کر لے، کسی فوجی نظام پر قابض ہو جائے، تو اس ملک کے بیچارے کے دفاع کی کیا شکل ہو سکتی ہے. تو ایڈز انسان کے جسمانی دفاعی نظام پر قبضہ کرتی ہے، اور اتنی مشابہ ہے اس کے کہ گویا وہ چور داخل ہو گیا، اصل پہچانا نہیں جاتا مالک کون ہے اور چور کون ہے. تو اس خیال سے میں نے 1 لاکھ سلیشیا دی کہ بہت ہی لطیف پیغام ہے یہ. اور مجھے یہ یقین تھا کہ انسانی جسم کو خدا تعالیٰ نے شناخت کی صلاحیت ضرور بخشی ہوئی ہے. جتنا مرضی کوئی چور مشابہ ہو جائے، مگر انسانی دفاع میں ضرور ایسی طاقت ہوگی کہ وہ پہچان لے. چنانچہ اس کو میں نے وہاں ڈاکٹرز کو میں نے لکھا اور میں کہا کہ مجھے بتائیں بھی. تو پہلے ایک ڈاکٹر کی طرف سے اطلاع ملی کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت کامیاب رہی ہے، اور بعض ایسے ایڈز کے مریض جن کے اندر قطعی طور پر ثابت شدہ بات تھی وہ ٹھیک ہو گئے. پھر ایک جلسے پر بھی میں نے سنایا تھا واقعہ، ایک آپریشن کے وقت ایک مریض کی حالت بگڑی تو پتہ لگا وہ ایڈز کا مریض ہے. تو یہ ڈاکٹر بہت پریشان ہوئے. ان کو یاد آیا کہ میں نے ہدایت دی ہوئی تھی. انہوں نے سلیشیا کی ایک خوراک دی، وہ اللہ کے فضل سے بخار سب ختم ہو گیا، وہ ساری کمپلیکیشن جاتی رہی، اور ایڈز کی علامتیں بھی غائب ہو گئیں. انگلستان میں نے ایک تجربہ کیا. ایک نو بیاہتا جوڑا تھا، وہ میرے پاس آئے اور انہوں نے جو علامتیں بتائیں مجھے شبہ پڑا کہ یہ ایڈز ہے. شبہ کا قریباً یقین تھا. تو میں نے ان کو
दवाई दी मियाँ को, और मियाँ को कहा अलग मुझसे बात करना। उसको फिर मैंने समझाया। उसने कहा जब आपने आपके चेहरे का असर देखा था मुझे यही शक पड़ा था कि इसको एड्स की तकलीफ है। हॉस्पिटल ने बाकायदा टेस्ट किए थे यहाँ। मैंने कहा आप ये दवा इस्तेमाल करें और फिर मुझे तकरीबन 1-2 महीने के बाद इत्तला दें कि कोई फ़र्क पड़ा कि नहीं। 1-2 महीने के बाद उस लड़के ने आके खबर दी, बड़ा खुश था कि डॉक्टर ने कहा है कि एड्स है तो सही अंदर, लेकिन उसकी शक्ल बदल गई है, वो ऑफेंसिव नहीं रही, वो बेज़रर सी दिखाई दे रही है अब। पहले एक्टिव हालत में थी और जैसे नींद आ जाए उसको। और उसके बाद उसने इजाज़त दी कि तुम मियाँ बीवी वाले ताल्लुकात बेशक कायम करो, इस वक्त ये हालत है कि तुम्हें नहीं लग सकती। अच्छा, वो बड़ा खुश। मैंने कहा ठीक है, अल्लाह फजल करेगा, जाओ फिर मियाँ बीवी बन के रहो। और अभी आने से चंद दिन पहले वो अपनी बीवी को साथ लेके आया। उसका 7वां महीना है प्रेगनेंसी का, और बिल्कुल ठीक ठाक। उससे मैंने हर तरह सवाल किया। उन्होंने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने मुझे कहा था, उसको शायद अभी तक नहीं पता क्या बात है, कि बाकायदा हर 6 हफ्ते के बाद या नहीं उससे कम अरसे में दोबारा आके रिपोर्ट किया करो। क्या उसने मुझे देखा है, वो कहता है बिल्कुल ठीक है, कोई परवाह नहीं, नॉर्मल डिलीवरी होगी और बच्चा बिल्कुल ठीक ठाक है। तो ये एड्स का वो केस है जो मैंने अपनी आंखों से खुद देखा है और जिसके टेस्ट वहाँ के अस्पतालों में मौजूद हैं, रिकॉर्ड मौजूद है। और ये बात अजीब मुझे लगी है, वो कहते हैं एड्स मौजूद है अंदर, लेकिन निकम्मी हो चुकी है, बेकार हो गई है। उसके अंदर अब जहर पहुंचाने का मादा दिखाई नहीं दे रहा। अगर ये ऐसा होता ना होता तो वो कभी इजाज़त ही ना देते मियाँ बीवी को ताल्लुकात के क़याम की, और फिर ये कि वो बच्चा पैदा करे, बच्चे का जायज़ा ले रहे हैं, देख रहे हैं, कहते हैं बिल्कुल ठीक ठाक है। मुझसे जर्मनी से भी एक डॉक्टर ने ख़त लिख कर, गालिबन मेरे जलसे की तकरीर का उसको पता चला, पूछा था उसको। मैंने यही बताया कि मैं आपको बरह रास्त नहीं मैं लिखना चाहता क्योंकि बड़ी ज़िम्मेदारी की बात है, लेकिन जो अहमदी दोस्त है आपका उसको मैं जवाब दे रहा हूँ। उसको फिर मैंने समझा दिया कि उनको कह दें कि अपनी ज़िम्मेदारी पे करें, लेकिन जो तजर्बा करें मुझे भी बताएं फिर, ताकि हमारे इल्म में इजाफा हो। क्यों जी, अब मेरा ख्याल वक्त ख़त्म नहीं हो गया? हाँ हो गया। अच्छा बाकी फिर इंशाल्लाह और भी वक्त है, अभी क्लासेस लगाएंगे। तो खुदा हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ये दवाइयाँ तो आपकी इस्तेमाल ही नहीं हुई, और साथ लिक्विड और ये चीज़ें भी आनी थी, बना कर दिखाना उनको फिर सही। ठीक भी कर दिया मैंने आर्सेनिक पेशेंट के तरीके से। और जो नमाज अजान दिलवाओ, नमाज पढ़ लें आप। हाँ आओ जी, तशरीफ ले आओ। जी जी लग रही हो नौकरी नवी है होगी? हजूर मुझे पेशाब बहुत आता है चाय के बाद। चाय के बाद? हाँ अच्छा, चाय के बाद बेचैनी तो नहीं ना होती? ये बेचैनी तो नहीं होती, लेकिन बहुत तेज आता है। हाँ मैं समझ। जो चाय का तोड़ है वो थूजा है। हर जो मरज, बीमारी, जो जहर वगैरह मुख्तलिफ किस्म के खुराकें हैं जिनकी बदअसरात हैं, उनका इन्होंने एक एंटीडोट भी बनाया हुआ है, और चाय का एंटीडोट थूजा बताया जाता है। तो आप थूजा दें इनको पहले 200 में 2-4 दिन रोज़ाना एक दफ़ा, और जब पेशाब ज़्यादा आए तो उसका फौरी इलाज एक्रोनाइट से पहले करके देखें। अगर ना हुआ तो फिर नक्स पामी का देंगे, या जर्सी में कई चीज़ें हैं पॉसिबल मेरे जहन में। अभी यही है ना हम, अब चाय पी के देखना है, पहले थूजा खाएं आप, और फिर चाय पिए, फिर उसके बाद दोबारा थूजा खाएं। हजूर ये फ्रांस से मिल जाए हैं? ये फ्रांस से मिल जाए? हम आम मिलती है, इनसे ले लें। मैं सब दवाएं लेके आए हुए हैं ये राय सेक्रेटरी साहब, ठीक है? अच्छा, और जी अब नमाज अज़ान दे दें।